شہِ دین کی قبر پر قبر پر تھی محو اس طرح سے کہ ہٹتی نہ تھی نظر، زینب بڑھی یہ دیکھ کر بولی جھکا کے سر، اٹھیے بہت ہے دور کا، بھابی ابھی سفر، کہا کی رباب نے یوں پھٹ گیا جگر، بولی تڑپ کے زینب مضطر سے نوح گر، بیٹا ہے کربلا میں تو بیٹی ہے شام میں، کیجے دعا یہ بار گئے سو عام میں، سو جاؤں میں بھی قبر شہ تشنا کام میں، ہس کیا کروں جی کے کیا کروں، اصغر سدھارے سامنے نظروں کے آپ کی، سکینہ نے گودی میں آپ کی، جھولی میں کچھ رہا جی کے کیا کروں، تھا جس سے زندگی میں اجالا چلا گیا،
جی کے کیا کروں، جی کے کیا کروں، شوہر ہے میرے ساتھ نہ، بیٹا ہے پاس میں، دیکھوں میں کس کی راہ جیوں، کس کی آس میں، کیا رہ گیا ہے جسم کی وہ سیدھا سانس میں، جی کے کیا کروں، مانگے گی مجھ سے فاطمہ صغرا جو بھائی کو، دوں گی جواب کیا میں بھلا، غم ستائی کو کیا منہ دکھاؤں، احمد مرسل کی جائی کو، جی جی کے کیا کروں، جی کے کیا کروں، بیوہ حسن کی کبرسی، بیٹی اجڑ گئی، کیا خدا آپ کی گودی اجڑ گئی، زہرا کا گھر بتول کی کھیتی اجڑ، خود سوچیے مغار میں اب جی کے کیا کروں، جی کے کیا کروں، کب سے کھڑی ہوں آس لگائے میں راہ میں، جاؤں کہاں بتائیے، اس حال تباہ میں، شک ہو کے لے لے مجھ کو بھی،
اپنی پناہ کیا کروں